बर्रे सगीर पाको हिंद के नामवर सूफी बुजुर्ग हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने इस पसमानदा तरीन खित्ते में जहालत की तारीकियों को इल्म की रोशनी से मुनव्वर करने का बेड़ा उठाया और इस फर्ज की तकमील को अपनी जिंदगी का मिशन बनाया। इनके इस दारे फानी से कूच के बाद फरोग़ इल्म के इस मिशन की जिम्मेदारी आपके सजादा नशीन और सुल्तान बाहू ट्रस्ट के रूह रवां बानी, अजीम रूहानी और मजहबी शख्सियत हजरत पीर सुल्तान फयाजुल हसन सरवरी कादरी मद्दज़ल्लाह अलैह ने उठाई। उन्होंने मस्जिद हुसैन के नाम से मंसूब एक अजीमुल शान दीनी फलाही और तालीमी मंसूबे की बुनियाद रखी। गरीब नहीं सोच सकता कि मेरा बेटा डॉक्टर बनेगा। मैं अल्लाह की अजमत की कसम और नबी की हुर्मत की कसम खाकर कहता हूँ कि मैं तुम्हारे बेटे को डॉक्टर भी बना दूंगा, लेकिन खुदा के लिए इस बेटे को रुसवा होने से बचा लो, इसे कुरान के नूर में बसने दो। ये मरकज़े रहमत, ये हुसैनियत का ताज पहनाने के लिए मैंने तुम्हें बुलाया है। मुख्तलिफ मदारिस के हामिल पाकिस्तान और दुनिया भर में मयारी तालीमी इदारे यूनाइटेड स्कूल सिस्टम, यूनाइटेड कॉलेजेस, जामियतुल हिरा, होली स्कूल सिस्टम और अजीम शान यूनिवर्सिटी को मस्जिद हुसैन के साथ मुंसलिक किया। सुल्तान बाहू ट्रस्ट के जेर इंतजाम मुल्क भर में 53,000 से ज्यादा तलबा कबल आज़ा हुसूल तालीम में मशगूल हैं। गरीब, मुस्तहिक और यतीम तलबा की तालीम व तदरीस के साथ साथ तमाम तालीमी इदारों के साथ मयारी सहूलतों से आरास्ता हॉस्टल भी कायम किए गए हैं। सुल्तान बाहू ट्रस्ट के जेर इंतजाम हजारों यतीम, गरीब और बेसहारा बच्चों की कफालत और तालीम दी जा रही है। से एक तालिब इल्म कुर्बान अली की कहानी इसकी अपनी जुबानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम कुर्बान अली है। मैं 6th क्लास का इम्तिहान दे चुका हूँ और तजवीज़ के साथ नाज़रा भी पढ़ चुका हूँ। अब मैं 7th क्लास में पढ़ रहा हूँ। यहाँ बहुत अच्छा निज़ाम है, तालीम भी बहुत अच्छी है और हॉस्टल भी बहुत अच्छे हैं। मैं पीर साहब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमको यहाँ तक पहुँचाया। मैं बड़ा होकर टीचर बनना चाहता हूँ। एक और तालिब इल्म मोहम्मद वसीम की कहानी आपको सुनाते हैं, जो कि यूनाइटेड स्कूल सिस्टम में जेर तालीम है। इसका ताल्लुक एक गरीब घराने से था। मोहम्मद वसीम चंद साल का था तो इसके वालिद इस दुनिया से चल बसे। छोटी उम्र में वालिद का साया छिन जाने के बाद वसीम की वालदा ने दूसरी शादी कर ली। बदकिस्मती से वसीम का सौतेला बाप इस पर दस्ते शफकत रखने की बजाय इससे नारवा सलूक करता। वसीम इसके जुल्म से तंग आकर एक दिन अपने चचा के घर चला गया। इसके चचा ने इसकी ये हालत देखकर इसकी देखभाल का फैसला किया। इसकी परवरिश का बोझ उठाने की सिक्कत ना होने के बायस इसे तालीम दिलवाने के लिए हजरत सुल्तान बाहू ट्रस्ट के जेर इंतजाम यूनाइटेड स्कूल में लेकर आया। मेरा नाम है मोहम्मद वसीम। मेरे अबू फौत हो चुके हैं। मैं पढ़ नहीं सकता था, मुझे कोई पढ़ा रहे नहीं था। इधर यूनाइटेड स्कूल में दाखिला भी मुफ्त और फीस भी नहीं है और किताबें भी पढ़ी लेकर देते हैं और यूनिफॉर्म और शूज पढ़ी लेकर देते हैं। जहां हजरत पीर सुल्तान फयाजुल हसन कादरी ने अपने दस्ते शफकत से इसकी परवरिश और तालीम की जिम्मेदारी उठाई। इधर मैं बड़ा खुश हूँ। मैं पीर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमें यहाँ सहारा दिया। ऐसे हजारों यतीम, गरीब और लावारिस बच्चे हजरत सुल्तान बाहू ट्रस्ट के जेर इंतजाम इदारों में अपने रोशन मुस्तकबिल के लिए कोशिश हुसैन की हुसैन को दे नबी चपलिया, हुसैन को दे नबी चपलिया, हुसैन को दे नबी चपलिया। और तीसरा है इमाम झलिया, पंज तंदा, पंज तंदा, पंजवा जिए जदे हाजिर पंजाब का सलामत हाथ आगे वाले। सुल्तानिया
बहु सच दरबार शरीफ सुल्तानुल आरिफीन हज़रत सखी सुल्तान बहू से तशरीफ लाए हुए ब्रदर जी वकार हज़रत अल्लामा रफ़ाकत अली कादरी साहब वो तशरीफ लाएंगे और अपनी मोहब्बतों का नूर आपके दिलों में उतारेंगे। पूरी मोहब्बत से इस्तिक़बाल कीजिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया, नारे सुल्तानी। भाई पिछले पासे तो सरकार की ज़ियारत नहीं हो अगे आ जाओ, पिछले पासे परली साइड तो अगे आ जाओ। सजिए प्यार में जरा दुरूद शरीफ सुनाओ ना ताकि हम अगे चले। सलात व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। जनाब आप तशरीफ फरमाओ। सारे दे वास्ते बहुत बड़ा मैसेज है, लेकिन ये गल्लां होंदियां महसूस करन नाल। कमाल मैसेज है। सुल्तान साहब फरमाते हैं तस्बीह फिरी ते दिल ना फिरिया की लेना तस्बीह फड़ एक बारी सज्जा हाथ चुको जितने स्टेज वाले और पिंडाल वाले मेरा ना चुकी होती अपनी मर्जी क्यों। एक बारी सज्जा हाथ चुक के तीन बारी कहना हुसैन साडा पीर क्यों। फरिश्ते गवाह, अल्लाह गवाह, रसूल गवाह, वली गवाह, मेरा बाहू गवाह। इस गल ते बन जाए असी यजीदी नहीं, साडा यजीद नाल ताल्लुक कोई नहीं। असी अल्हम्दुलिल्लाह हुसैन दे मुरीद। ये पांच बारी हाथ चुक के बोल हुसैन साडा पीर, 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 हुसैन साडा सुभान अल्लाह। अपनी मर्जी जिन्ना छोटा जरा ते जिस्म ते आजाद कोलों ना बंदे दी रहनी ने गवाही ये बोलने हाथ भी बोलने पैर भी बोलने कान भी बोलने। सुभान अल्लाह। ते जे रब पूछ ले ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਨੂੰ 10 ਵੇ ਨੇ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੋਵੇ मौलाना साहब से हथ बोल के कहे या अल्लाह हां रहीम यार खान दी सरजमीन सी अतात लूमी सी बाहू दा शहजादा आया सी ते इहनू हुसैन दा जिक्र सुनांदा ते ये जेड़ा ना आए बंदा जेड़ा पुछदा पे जेड़ा मैं हाथ हां ये हवा च लहरा लहरा कहंदा सी मेरा यजीद नाल ताल्लुक कोई नहीं मैं हुसैन ते हुन तू खुद सोच ओ यार जेड़े जन्नत दे सरदार ने जे ओथे तेरा हाथ बोल के उन्हां दी नौकरी ते गवाही देवे ते जन्नत लभणी है कि नहीं लभणी मर्जी तेरी है सौदा कर ना कर हुन एक बारी हाथ चुक के बोल हुसैन साडा पीर हुसैन साडा
حسین پڑھنا ہے میں کہا میں اس واسطے پڑھنا تینو کلیئر کر دے میں سن لا میں حسین کیوں پڑھنا کہ اڑی دا ظلم ہے کہ دس گیا حسین حسین پڑھنا کنج اڑی دا ظلم آیا کہ کنج اڑی دا ظلم آیا کہ کنج اڑی دا ظلم آیا کہ دس گیا حسین ایویں تے نہیں لولو دے وچ ایویں تے نہیں لولو دے وچ وس گیا حسین کیویں ٹوٹے رشتہ ساڈا سجو کیویں ٹوٹے رشتہ ساڈا نال قرآن دے لا الہ دے پیچاں نال کس گیا حسین حسین ساڈا سیر حسین حسین ساجا دیر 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 حسین میرے حاضری دا آخری شعر ہے اور اس تو پاس سرکار سے جنہوں نے آئے سرکار جانا تو تسی جانو یار مسافر ٹوٹ جانا شعر آخری سن لو شاعر نے کمال کر دیتا ہے پوزے دریانو بند کیتا بڑا پیارا شعر ہے تو جو نہ سننا ہے کون حسین بی بی زہرا دے جائے لبنا میں چسائے جڑے اسواری غافل رہ گئے اگلے مصرے تے پوری توجہ کرنی چاہیے بڑی محنت ہے آئی فلا کے تو تک پسینہ نکلتا ہے سبحان اللہ بڑی محنت ہے شعر توجہ نال سنی سی سبحان اللہ کون حسین بی بی زہرا دے جائے لبنا چسائے پینگا نوریاں جلایا جوڑے جڑے جڑے پیچھے آئے پینگا نوریاں جلایا جوڑے جڑے پیچھے آئے پینگا نوریاں جلایا جوڑے جڑے پیچھے آئے پینگا نوریاں جلایا جوڑے جڑے پیچھے اکنا باب حسین کا امیر ایک مصرع میرے کو پچھا لیو ایک مصرع میرے آقا حسین تو بعد امیر کوئی نہیں جنت دا سردار ہے سبحان اللہ بے شک وہ دی رات آگے نا تے انہوں شامے غریباں کر کے نہ منایا تھا انہوں شامے شہیداں کر کے منایا تھا سجایا اللہ پاک بانیان کی محبت کو فرمائے یاد رکھنا صحبت باقی مائی اس عزیز ہستی سے حوالے کرنے کی کوشش کرنا بلکہ سعادت حاصل کرنا کے لیے ہستی جڑے شہر تو گزری جڑے ملک تو گزری اس کو لگے یا مسنا بنائیاں یا مدرسے لکھاں لوگوں کو نفس پرستی سے کٹ کے مکین گنبد خضرہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زلف دا عاشق بنایا الحمدللہ دربارے گوھر بار تھے مسجد حسین دیکھن دے قابل ہے جس واسطے 25 ایکڑ وقت میں 8 ایکڑ سرکار نے مسجد بنائی ہے جنہیں تمام دینی اور تمام دنیاوی علوم رکھ دیتے گئے الحمدللہ پوری دنیا دے سرکار دا وہ عظیم نیٹ ورک ہے جتھے اس وقت تک کوئی نہیں پہنچا الحمدللہ میرے باپ دا مشاہدہ عالمی شیخ طریقت خادم شریعت صاحبزادہ سلطان فیاض الحسن سربری قادری صاحب آپ دعوت خطاب کریں تو پہلے ذرا مسجد حسین کا نظارہ کر لو سبحان اللہ انگلینڈ ورگی سرزمین تے جڑی ہستی 24 ادارے چلا رہی ہے سبحان اللہ
برمنگھم میں جدہ ہیڈ آفس جامعہ سلطانیہ جدہ 850 بچہ قرآن دا نور اپنے سینے محفوظ کر رہا ہو. وہ ہستی جدہ تکبیر چینل پوری دنیا کے 24 گھنٹے لوگوں کو رسول پاک دے محبت دیا گلنا سنا پیا. وہ ہستی زیادہ دیا کھینا چاہ جا. وہ ہستی جیڑی پاکستان دے اندر 200 ادارہ چلا کے 53,000 طالب علموں مدینے والے نے دین سکھاندی پئی ہو. وہ ہستی تشریف فرما. یہ نام صاحب کا سلطان فیاض لوگوں کو ایک مدرسہ نہیں چلتا. وہ ہستی تشریف فرما جنہیں پوری دنیا جنہیں عظیم نیٹ ورک ہے. اب مسجد حسین کی زیارت کرو. بر صغیر پاک و ہند کے نامور صوفی بزرگ حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ نے اس پسماندہ ترین خطے میں جہالت کی تاریکیوں کو علم کی روشنی سے منور کرنے کا بیڑا اٹھایا اور اس فرض کی تکمیل کو اپنی زندگی کا مشن بنایا. ان کے اس دار فانی سے کوچ کے بعد فروغ علم کے اس مشن کی ذمہ داری آپ کے سجادہ نشین اور سلطان باہو ٹرسٹ کے روح رواں بانی عظیم روحانی اور مذہبی شخصیت حضرت پیر سلطان فیاض الحسن سروری قادری مدظ اللہ علیہ نے اٹھائی. انہوں نے مسجد حسین کے نام سے منسوب ایک عظیم الشان دینی فلاحی اور تعلیمی منصوبے کی بنیاد رکھی. غریب نہیں سوچ سکتا کہ میرا بیٹا ڈاکٹر بنے گا. میں اللہ کی عظمت کی قسم اور نبی کی حرمت کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں تمہارے بیٹے کو ڈاکٹر بھی بنا دوں گا, لیکن خدا کے لیے اس بیٹے کو رسوا ہونے سے بچا لو. اسے قرآن کے نور میں بسنے دو. یہ مرکز رحمت, یہ حسینیت کا تاج پہنانے کے لیے میں نے تمہیں بلایا ہے. مختلف مدارس کے حامل پاکستان اور دنیا بھر میں معیاری تعلیمی ادارے یونائٹڈ اسکول سسٹم, یونائٹڈ کالجز, جامعۃ الہرا, ہولی اسکول سسٹم اور عظیم الشان یونیورسٹی کو مسجد حسین کے ساتھ منسلک کیا. سلطان باہو ٹرسٹ کے زیر انتظام ملک بھر میں 53,000 سے زائد طلبہ قبل آذان حصول تعلیم میں مشغول ہیں. غریب, مستحق اور یتیم طلبہ کی تعلیم و تدریس کے ساتھ ساتھ تمام تعلیمی اداروں کے ساتھ معیاری سہولتوں سے آراستہ ہاسٹل بھی قائم کیے گئے ہیں. سلطان باہو ٹرسٹ کے زیر انتظام ہزاروں یتیم, غریب اور بے سہارا بچوں کی کفالت اور تعلیم دی جا رہی ہے. سے ایک طالب علم قربان علی کی کہانی اس کی اپنی زبانی سنتے ہیں. السلام علیکم، میرا نام قربان علی ہے. میں 6 کلاس کا امتحان دے چکا ہوں اور تجوید کے ساتھ ناظرہ بھی پڑھ چکا ہوں. اب میں 7 کلاس میں پڑھ رہا ہوں. یہاں بہت اچھا نظام ہے، تعلیم بھی بہت اچھی ہے اور ہاسٹل بھی بہت اچھے ہیں. میں پیر صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہم کو یہاں تک پہنچایا. میں بڑا ہو کے ٹیچر بننا چاہتا ہوں. ایک اور طالب علم محمد وسیم کی کہانی آپ کو سناتے ہیں جو کہ یونائٹڈ اسکول سسٹم میں زیر تعلیم ہے. اس کا تعلق ایک غریب گھرانے سے تھا. محمد وسیم چند سال کا تھا تو اس کے والد اس دنیا سے چل بسے. چھوٹی عمر میں والد کا سایہ چھن جانے کے بعد وسیم کی والدہ نے دوسری شادی کر لی. بدقسمتی سے وسیم کا سوتیلا باپ اس پر دست شفقت رکھنے کی بجائے اس سے ناروا سلوک کرتا. وسیم اس کے ظلم سے تنگ آ کر ایک دن اپنے چچا کے گھر چلا گیا. اس کے چچا نے اس کی یہ حالت دیکھ کر اس کی دیکھ بھال کا فیصلہ کیا. اس کی پرورش کا بوجھ اٹھانے کی سکت نہ ہونے کے باعث اسے تعلیم دلوانے کے لیے حضرت سلطان باہو ٹرسٹ کے زیر انتظام یونائٹڈ اسکول میں لے کر آیا. میرا نام ہے محمد وسیم. میرے ابو فوت ہو چکے ہیں. میں پڑھ نہیں سکتا تھا, مجھے کوئی پڑھا رہے نہیں تھا. ادھر یونائٹڈ اسکول میں داخلہ بھی مفت اور فیس بھی نہیں ہے اور کتابیں بھی پڑھی لے کر دیتے ہیں اور یونیفارم اور شوز پڑھی لے کر دیتے ہیں. جہاں حضرت پیر سلطان فیاض الحسن قادری نے اپنے دست شفقت سے اس کی پرورش اور تعلیم کی ذمہ داری اٹھائی. ادھر میں بڑا خوش ہوں. میں پیر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمیں یہاں سہارا دیا. ایسے ہزاروں یتیم, غریب اور لاوارث بچے حضرت سلطان باہو ٹرسٹ کے زیر انتظام اداروں میں اپنے روشن مستقبل کے لیے کوشش. فیاض الحسن سروری قادری صاحب آپ سے بڑے ادب سے التماس کرتا ہوں حضور ان عاشقوں کے سینوں کو اپنے ملفوظات عالیہ سے سرکار کی محبت کا مدینہ بنا دیں. نعرہ تکبیر, انج نہیں, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ
حیدری اور سلطانیہ ہاتھ باہو ساچ باہو ساچ ایک دفعہ سے دو دفعہ کی بجائے ایک ہی دفعہ نام نہیں پتہ لگے کہ آپ نے نام لیا ہے الحمدللہ الحمدللہ وسلام علی عباده الذین اصطفى اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون سبحان اللہ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسول النبی الکریم الامین الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. سبھی جو مٹی کا بنا ہوا انسانی وجود ہے اس کے بارے میں بھی اللہ فرماتا ہے کہ اس جیسا کوئی نہیں. اور جس وجود میں اللہ کی محبت رچ بس جائے اور اللہ یہ اعلان فرما دے تمہاری دوستی تمہاری محبت تمہاری نسبت کمزور ہے جنہیں اللہ اپنا دوست کہہ دے اس جیسا کوئی نہیں ہو سکتا. یہ جو اللہ سے دوستی کا معیار ہے وہ اصل میں نگاہ یار ہے. آج کی جو گفتگو ہے میں چاہتا ہوں کہ آپ میں یہ جذبہ پیدا ہو جائے کیوں نہ ہم اللہ کی دوستی کے قابل ہو جائیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اگر وہ اللہ نہ چاہتا تو پھر تو ممکن ہی نہیں تھا چونکہ اللہ کی یہ چاہت ہے. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اللہ کی چاہت ہے. چاہت اللہ کی ہے بیان میں کر رہا ہوں اور زبان میری ہے کلام اللہ کا ہے. سبحان کنت کنزا مخفیا. بے شک سبحان اللہ. مجھے ابھی کچھ خواتین ملی. ایک بچی نے مجھ سے کہا مجھے اللہ کا ذکر سیکھنا ہے. بہت سارے لوگ اللہ کا نام لیتے ہیں لیکن کیفیت جب یہ بن جائے نا کہ یہ دل اس پر اللہ کا نام اس طرح نقش ہو جائے کہ دل کی شکل ہی اللہ کے نام پر ہو جائے. سبحان. ایک ہے اللہ کہنا اور ایک ہے
دل میں اللہ اللہ ہونا. اور یہ جو دل کی یہ کیفیت ہے نا کہ اس میں اللہ کا نام رچ جائے بس جائے اور ہر دھڑکن دل جو ہے وہ اللہ کے نام کا نور حاصل بھی کر رہی ہے اور پیش بھی کر رہی ہے. اور یہ وہ کام ہے جو ماں نہیں کر سکتی، باپ نہیں کر سکتا، استاد نہیں کر سکتا، امام نہیں کر سکتا، کوئی مبلغ نہیں کر سکتا، کوئی مجاہد نہیں کر سکتا. یہ وہ کام ہے جو صرف مرشد کر سکتا.